अस्सलामु अलैकुम माय क्यूट लिटिल बटरफ्लाइज। मेरा नाम मुंतहा है एंड वेलकम टू माय चैनल। आज की वीडियो का जो मौजू है ना वो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग है, क्योंकि इसका ताल्लुक़ सिर्फ हमारी ज़िंदगी से नहीं है बल्कि हमारे ज़हनी सुकून, हमारे दिल और हमारे मुस्तकबिल से भी है। टाइटल से आपको पता चल ही गया होगा कि आज मैं आपको बताऊंगी 10 ऐसे रूल जो आप अपनी ज़िंदगी पर अप्लाई करके ख़ुद को प्रोटेक्ट कर सकते हैं किसी भी टॉक्सिक रिलेशन से। यानी ऐसे रिश्ते जो हमें तोड़ देते हैं, हमें मोहब्बत नहीं सिर्फ दर्द देते हैं, लेकिन हम खुद को ऐसे रिश्तों से कैसे बचा सकते हैं। जी हाँ, आज मैं इसी वीडियो में आपको ऐसे 10 गोल्डन रूल्स बताऊंगी जो आपकी ज़िंदगी को बदल सकते हैं। तो आइए अब शुरू करते हैं। दूसरों की मोहब्बत ना तब ही आपकी ज़िंदगी में रोशनी लेकर आती है जब आप ख़ुद अपने दिल में अपने लिए मोहब्बत रखते हैं। अगर आप ख़ुद को अहम नहीं समझेंगे ना तो दुनिया भी आपको कभी अहमियत नहीं देगी। जब आप ख़ुद से मोहब्बत करते हैं तो आप किसी की ये इजाज़त नहीं देते कि वो आपकी नाकदरी करे, आपकी इंसल्ट करे। अगर आप चाहते हैं कि दुनिया वाले आपकी इज़्ज़त करें तो सबसे पहले ज़रूरी है कि आप ख़ुद से जुड़ें, अपनी इज़्ज़त करें और अपनी कामयाबियों का जश्न मनाएं। क्योंकि जो अपने आप के साथ सच्चा होता है ना, दुनिया उसी के साथ सच्ची होती है। कुछ रवैये ऐसे होते हैं लोगों के कि जो हमें शुरू में छोटे लगते हैं, लेकिन बाद में यही हमारे बड़े बड़े ज़ख्म बन जाते हैं, हमारे ज़हनी दबाव या ज़हनी तनाव का शिकार बनते हैं। जैसे हर वक्त तनकीद, बात बात पर गुस्सा, आपकी राय को कभी ना मानना या अहमियत ही ना देना, झूठ और फ़रेब, जज्बाती धौंस। अगर ये सब निशानियाँ आपको किसी भी रिश्ते में नज़र आती हैं ना, तो आपने अपनी आँखें बंद नहीं करनी। ये रेड फ्लैग है, ये ऐसा रेड फ्लैग है कि जो आपको नज़र आ जाए ना किसी भी रिश्ते में, तो आपने चुप करके बस पीछे हट जाना है ऐसे रिश्ते से। हमारा जो दिल है ना वो कभी कभी बहुत पहले सेंस ये कर लेता है कि कुछ ठीक नहीं है इस रिश्ते में, लेकिन हमारा दिमाग हमें बहाने देता रहता है कि शायद मैं गलत हूँ या मैं गलत सोच रहा हूँ या मुझे ऐसा नहीं सोचना चाहिए, शायद वो बदल जाए। नहीं, अगर दिल बेसुकून है ना तो इसकी बात सुने, उस बात को नज़रअंदाज ना करें। इंसान की पहली इंट्यूशन कभी धोखा नहीं देती है। अगर कोई आपकी ज़िंदगी में है तो उसको ये हक़ नहीं मिलना चाहिए कि वो आपकी आज़ादी, आपके ख्वाब और आपकी मर्ज़ी सब छीन ले। लोगों को ना कहना सीखें। रिश्ते में अगर एक दफ़ा झूठ बोल दिया जाए और भरोसा एक दफ़ा टूट जाए ना, तो फिर रिश्ता सिर्फ नाम का ही रह जाता है। अगर कोई बार बार गलती करे, सिर्फ माफ़ी के लफ्ज़ों से खेल रहा है, यानी कि कोई बार बार गलती कर रहा है और फिर आके माफ़ी मांग लेता है, तो समझ जाएं कि वो आपसे नहीं, आपकी कमज़ोरियों का फ़ायदा उठा रहा है। उसको आपसे कोई मोहब्बत नहीं है। और जो ये टॉक्सिक लोग होते हैं ना, ये आपको अपने अच्छे लोगों से दूर कर देते हैं। मतलब जो लोग वाकई जेन्युइनली आपसे मोहब्बत करते हैं ना, ये टॉक्सिक लोग आपको उनसे भी दूर कर देते हैं ताकि आप कमज़ोर हों और वो आप पर हावी आ सकें। अगर आप देखें ना कि कोई आपको आपके ख़ानदान, दोस्तों या आपकी दुनिया से काट रहा है तो फ़ौरन पीछे हट जाएं। आपने उन लोगों से नहीं कटना, दुनिया से या दोस्तों से या अपनों से। आपने उस आदमी से पीछे हट जाना है। आपकी ज़िंदगी सिर्फ एक शख्स के गिर्द नहीं घूमती। मोहब्बत के बगैर रिश्ता चल सकता है, लेकिन इज़्ज़त के बगैर एक लम्हा भी नहीं चल सकता। अगर कोई आपसे मोहब्बत के नाम पर आपकी तौहीन करे तो वो मोहब्बत नहीं है, जबर है। इज़्ज़त की जाए तो रिश्ता खूबसूरत बनता है। गलतियाँ सबसे होती हैं, लेकिन अगर गलतियाँ मुसलसल हों और ये सबक ना सीखा जाए तो वो गलती नहीं, अपने आप दिखाने का तरीका है। दिल बड़ा रखें मगर याद रखें, किसी ने आपको तोड़ा है, किसी ने आपका भरोसा तोड़ा है, आपसे झूठ बोला है, तो इस चीज़ को नज़रअंदाज नहीं करना आपने कभी भी। कभी कभी सबसे छोटा कदम ना छोड़ देना होता है। अगर रिश्ता आपको खौफ दे, दुख दे, दर्द दे या आपका इत्मीनान छीन लेना, तो वहाँ से निकल जाना आपकी फ़तह होती है। अपनी ज़िंदगी अपनी मर्ज़ी से जिएं, क्योंकि आप खुश रहने के हकदार हैं। अगर आप एक टॉक्सिक रिश्ते में हैं ना, तो याद रखें आप अकेले नहीं हैं। आपकी ज़िंदगी कीमती है, आपकी मुस्कुराहट ज़रूरी है, आपके ख्वाब हकीकत बनने के लायक हैं। आज फ़ैसला कीजिए कि आप अपने लिए बेहतर ज़िंदगी चाहेंगे या नहीं। वक्त बदलता है और आप भी बदल सकते हैं। जो रिश्ता आपको मजबूत बनाए वही असल रिश्ता है, और जो रिश्ता आपको अंदर से तोड़ दे, आपकी हिम्मत कम कर दे, आपके ख्वाब छीन ले, तो वो रिश्ता नहीं है, मोहब्बत नहीं है, बल्कि एक सिर्फ टॉक्सिसिटी है जिसको आपने अपनी ज़िंदगी से निकाल कर बाहर फेंकना है। सो टॉक्सिक रिलेशन से ख़ुद को प्रोटेक्ट करने के पहले रूल नंबर 1 में आता है कि सबसे पहले हम गलती यही करते हैं कि हम दूसरों की मोहब्बत में अपने आप को भूल जाते हैं। एक लम्हा सोचिए, जब आप अपने आईने में ख़ुद को देखते हैं तो आप अपने अंदर क्या नज़र आता है? गलतियाँ, कमज़ोरियाँ या एक अनमोल इंसान जिसने ज़िंदगी के हर मोड़ पर लड़ना सीखा? ख़ुद को कम मत समझें, ख़ुद को कुर्बान मत करें। प्यार में झुकना अच्छी बात नहीं है, लेकिन टूट जाना नहीं। रूल नंबर 2, पहले दिन मोहब्बत, दूसरे दिन ख्याल और तीसरे दिन कंट्रोल। यही टॉक्सिक रिश्ते का फार्मूला है। इब्तिदा में सब परफेक्ट लगता है, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता जुमले बदलने लगते हैं। सो जो शख्स आपको बदलने की कोशिश करे वो कभी भी आपसे वक्तन प्यार नहीं कर सकता।
تیسرا رول ہے کہ اپنے دل کی چیخ کو سنیں، یعنی کہ آپ کا دل جو انٹیوشن آپ کو دے رہا ہے اس کو سنیں، اس کو نظر انداز نہیں کریں۔ کیا آپ نے کبھی کبھی یہ محسوس کیا ہے کہ سب ٹھیک ہونے کے باوجود دل بے چین رہتا ہے، نیند نہیں آتی، مسکرانا زبردستی پڑتا ہے؟ اگر کوئی بھی رشتہ آپ کی روح کھا رہا ہے تو دیر مت کریں، اپنے دل کی بات سنیں، کیونکہ جو رشتہ سکون نہ دے وہ رشتہ نہیں ہے۔ رول نمبر 4، جو ٹاکسک ریلیشن میں ہوتے ہیں نا، ان کے جو پارٹنرز ہوتے ہیں وہ آپ سے بات چیت کرنے سے بھاگتے ہیں۔ ایک صحت مند رشتے میں نا غلط فہمیاں بھی حل ہو جاتی ہے، کیونکہ دونوں کے درمیان بات چیت ہوتی ہے، لیکن ایک ٹاکسک لوگ جو آپ سے بات کرنے ہی نہیں، جو آپ کو بات کرنے ہی نہیں دیتے، وہ کہتے ہیں تم ہر بات بڑھا دیتے ہو، تم اوور تھنک کرتے ہو یا تم غلط ہو۔ ایسے لوگوں سے تو آپ نے بالکل کٹ جانا ہے۔ یاد رکھیں، جہاں بات نہ ہو وہاں محبت باقی نہیں رہتی۔ رول نمبر 5، اپنی باؤنڈریز کریٹ کریں۔ محبت میں قربت اچھی بات ہے، لیکن اپنی ذات کو کھو دینا تباہی ہے۔ رول نمبر 6، اعتماد ٹوٹے تو رشتہ بھی ٹوٹ جاتا ہے، یعنی کہ جو شخص آپ سے ایک دفعہ جھوٹ بولتا ہے اور پھر سوری کہہ کے دوبارہ وہی کام کرتا ہے تو پھر یہ ریڈ فلیگ ہے، مینز یہ ایک ٹاکسک انسان ہے۔ کیونکہ کسی بھی رشتے میں اگر ایک دفعہ بھروسہ نکل جائے نا تو پیچھے کچھ بھی باقی نہیں رہتا، اور جو آپ کے بھروسے سے کھیلتا ہے وہ آپ کے دل سے بھی کھیلے گا۔ اپنے پیاروں اور خاندان والوں سے رشتہ جوڑ کے رکھیں، یعنی کہ ٹاکسک انسان اگر آپ کو کہے بھی نا کہ اپنے خاندان سے دوستوں سے رشتہ چھوڑ دو، لیکن آپ نے ایسا نہیں کرنا۔ صرف ایک انسان کے گرد نہ گھومیں اپنی زندگی، بلکہ آپ اپنے ساتھ بھی ہیں، اپنے خاندان والوں کے ساتھ رشتہ آپ نے نہیں توڑنا۔ رول نمبر 8، عزت محبت سے کہیں زیادہ ضروری ہے۔ محبت وقتی ہوتی ہے لیکن عزت ہمیشہ کے لیے۔ آپ کی عزت آپ کا حق ہے، کسی پر احسان نہیں ہے۔ اگر کوئی آپ سے محبت جتاتے ہوئے آپ کی تذلیل کرے، آپ کو نیچا دکھائے، آپ کی خامیوں کا مذاق بنائے، تو یہ بھلا کیسی محبت ہے؟ محبت کا تو مطلب یہی ہوتا ہے نا کہ آپ کے اندر جو خامیاں ہیں انسان اس کو بھی محبت کرے، اس کو ایکسیپٹ کرے، تب جا کے جو ہے انسان ایک مکمل اور ایک اچھے رشتے میں بنتا ہے نا۔ پیار وہاں کریں جہاں عزت ملے، جہاں آپ کی بات سنی جائے، جہاں آپ اچھے انسان نہ صحیح انسان تو سمجھے جائیں۔ دیکھیں، پرفیکٹ کوئی بھی نہیں ہوتا ہے، لیکن خامیاں تو دیکھیں سب میں ہوتی ہیں، لیکن جو انسان آپ کو آپ کی خامیوں کے ساتھ قبول کرتا ہے وہی آپ سے سچی محبت کرتا ہے۔ لیکن جو وقتی محبت دکھا کے بعد میں جا کر آپ کو آپ کی خامیاں گنواتا ہے، وہ انسان جو ہے آپ کو ذہنی برباد کر دے گا۔ اٹس اے ریڈ فلیگ۔ رول نمبر 9، معاف کریں مگر سیکھیں بھی۔ زندگی میں سب غلطی کرتے ہیں، لیکن جو بار بار وہی غلطی کرے وہ آپ کا دل نہیں، آپ کی برداشت دیکھ رہا ہے۔ معاف کرنا اچھی بات ہے، لیکن خود کو بار بار تکلیف دینا یہ سراسر ظلم ہے۔ لہٰذا ہر دفعہ سامنے والے کی غلطی کو اگنور کر کے، وہی غلطی جو بار بار کر کے وہ بار بار سوری بول رہا ہے اس کو اگنور نہیں کرنا۔ اگر آپ ایسا کرتے ہیں نا تو یقین مانیے یہ صرف آپ اپنے اوپر ظلم کر رہے ہیں۔ جو دکھ دے کر بدل نہ سکے نا، اس کے بدلنے کا انتظار چھوڑ دیں، کیونکہ وقت ضائع ہوگا اور دل ٹوٹتا رہے گا، اور جب دل ٹوٹے گا تو آپ کی روح اندر تک جو ہے وہ زخمی ہو جائے گی۔ اور رول نمبر 10، وقت پر چھوڑ دینا بہادری ہے۔ چھوڑ دینا آسان نہیں ہے، خاص طور پر جب ہم دل لگا بیٹھتے ہیں، لیکن سوچیں آپ ایک ایسا رشتہ پکڑے ہوئے ہیں جس نے آپ کو آنسو دیے ہیں، درد دیے، تنہائی، تکلیف، ظلم اور خود پر شک کرنا سکھایا۔ مطلب آپ خود سے ہی سیٹسفائیڈ نہیں ہو رہے۔ ایسے رشتے کو پکڑ کے رکھنا بہادری نہیں ہوتا بلکہ خودکشی ہے۔ آہستہ آہستہ آپ خود کو ختم کر رہے ہیں، اپنی زندگی ختم کر رہے ہیں۔ بہادر وہ ہوتا ہے جو فیصلہ کرے کہ میں بہتر کا مستحق ہوں، جو اپنی اہمیت کو سمجھے، جس کو یہ پتہ ہو کہ وہ کس چیز کے لائق ہے، کہ وہ بھی انسان ہے، اور عزت تو انسان کا بنیادی حق ہے نا۔ جب تک آپ اپنی اہمیت کو نہیں پہچانیں گے، سامنے والا آپ کو مسٹریٹ کرتا ہی رہے گا۔ اب اپنے آپ سے ایک سوال کریں کہ کیا آپ واقعی زیادہ نہیں بنتے؟ کیا آپ خوش رہنے کے لائق نہیں ہیں؟ کیا آپ کو مسکراہٹ کا حق نہیں ہے؟ ہر جواب میں نا آپ کو صرف ہاں ہی سنائی دے گا کہ آپ بہترین کے حقدار ہیں، آپ عزت کے حقدار ہیں، مسکراہٹ کے، خوشی کے حقدار ہیں، اور بہترین یا اچھا صرف انہی کو ملتا ہے جو اپنی اہمیت کو پہچان لیتے ہیں۔ آگے فیصلہ کیجئے کہ آپ خود کو بچائیں گے۔ خیر، یہی تھے وہ 10 رول جو آپ کو کسی بھی ٹاکسک ریلیشن یا ٹاکسک انسان سے جو ہے وہ پروٹیکٹ کر سکتے ہیں، اور آپ نے اپنی پروٹیکشن خود کرنی ہے۔ اچھا، اب یہاں پہ نا میں آپ کو اپنی شاپنگ کچھ دکھا رہی ہوں۔ میں اپنی ڈیلی ویئر کی چیزیں لے کے آئی تھی۔ یہ میں نے گلو بیگ سے آن لائن آرڈر کیا تھا بیگ، کیونکہ میں ایک بچے کی ماں ہوں، تو مجھے اپنے ساتھ جب بھی میں باہر ٹریول کرتی ہوں تو مجھے پیمپر اور وائپس اور ایک سوٹ اس کا ہمیشہ کیری کرنا ہوتا ہے ساتھ، تو اپنے بیگ کے ساتھ ایک علیحدہ بیگ کیری کرنا نا بہت مشکل ہوتا ہے۔ تو میں نے پھر یہ بیگ لیا تھا کہ تھوڑا سا بڑا بیگ ہے، اور یہ شوز میں نے لیے تھے گھر پہ پہننے کے لیے۔ مطلب اگر میں ان کو بنا ساکس کے بھی پہنوں نا تو یہ بہت کوزی ہیں اور بہت وارم ہے۔
میرے پاؤں کو بہت دیر تک گرم رکھتے ہیں، اور یہاں پہ میں اس کو پہن کے تھوڑے سے ششکے مار رہی تھی۔ خیر، اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگے تو لائک شیئر اور کمنٹ کریں، اور اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیں، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اور پیاری مریم کی مغفرت کے لیے بھی دعا کریے گا۔ اچھا، مجھے نا اپنا فیڈ بیک ضرور دیا کریں۔ کوئی بھی انسان جو میری 10 سیکنڈ کی یا 15 سیکنڈ کی یا 30 سیکنڈ کی بھی ویڈیو دیکھتا ہے نا، وہ پلیز مجھے بتایا کرے کہ میری ویڈیو کیسی ہے، مجھے تھوڑا سا فیڈ بیک ملے۔ باقی اپنا خیال رکھیے گا، ملتی ہوں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔